السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا حال ہے سب کا؟ نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. نباتات کی پیدائش، نباتات کی تخلیق. ہم پڑھ رہے ہیں اللہ سبحانہ وتعالی کے افعال کے بارے میں. اس سے پہلے ہم اللہ سبحانہ وتعالی کے اسماء اور صفات کے بارے میں پڑھ چکے ہیں، اب ہم پڑھ رہے ہیں اللہ تعالی کے افعال کے بارے میں کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے کیا کچھ کیا ہے، کیا کرتا ہے. تو اس میں ایک کام کیا ہے، ایک فعل کیا ہے کہ اللہ تعالی نے نباتات کو تخلیق کیا ہے، پیدا کیا ہے، اسی نے ان کو بنایا ہے، پودوں کو، درختوں کو، ہر طرح کی ویجیٹیشن. قال اللہ تعالی اولم یرو الی الارض کم انبتنا فیہا من کل زوج کریم ان فی ذلک لآیہ وما کان اکثرہم مؤمنین. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے اولم یرو، کیا انہوں نے دیکھا نہیں، الی الارض زمین کی طرف، کم کتنی ہی، انبتنا اگائی ہم نے، فیہا اس میں، من کل زوج کریم ہر قسم کی عمدہ نباتات میں سے، ان فی ذلک لآیہ بے شک اس میں البتہ ایک نشانی ہے، وما کان اکثرہم مؤمنین اور ان میں سے اکثر ایمان لانے والے نہیں. اللہ سبحانہ وتعالی ہمیشہ تخلیق کی طرف متوجہ کرتے ہیں اور پھر اس سے سبق اور عبرت لینے کے لیے کہتے ہیں، اور لینا چاہیے کیونکہ اللہ نے انسان کو عقل اور شعور دیا ہے کہ وہ نشانیوں کو دیکھے، ان میں غور و فکر کرے اور ان کے ذریعے خالق کو پہچانے، خالق تک پہنچے. کیونکہ مخلوق کو دیکھ کر اصل جو قدر ہے انسان کے دل میں وہ کس کی آتی، خالق کی آتی کہ ان کو بنایا کس نے. لیکن بہت سے لوگ یہ جاننے کے باوجود بھی مانتے نہیں. اولم یروا الی الارض کم انبتنا فیہا من کل ومن آیاتہ انک تر الارض خاشعۃ فاذا انزلنا علیہا الماء اهتزت وربت ان الذی احیاها لمحیی الموتى انه علی کل شیء قدیر. اور اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے وہ من آیات ہی، اور اس کی نشانیوں میں سے ہے، یعنی اللہ کی نشانیوں میں سے، آیات میں سے، سائنز میں سے، انکا کہ تم ترا دیکھتے ہو، الارض زمین، یعنی زمین کے اندر حرکت ہو گئی، وربت اور وہ پھولنے لگی، ربا ہوتا ہے کسی چیز کا بڑھنا، ربوا ابری ہوئی چیز. ان الذی احیاها بے شک وہ جس نے اس کو زندہ کیا، کس کو، زمین کو، لمحی الموتا البتہ زندہ کرنے والا ہے مردوں کو بھی، یعنی جس نے مٹی کو ہلا دیا پانی سے وہ روح ڈال کے دوبارہ مردہ جسموں کو بھی زندہ کر دے گا. انہ علی کل شیء قدیر بے شک اللہ ہر چیز پر بہت قدرت رکھنے والا ہے. قرآن مجید میں اکثر یہ چیز ہمارے سامنے آتی ہے کہ جہاں نباتات کا ذکر آتا ہے، جہاں پودوں کی پیدائش کا ذکر آتا ہے، وہاں انسانوں کے مرنے کے بعد جو ہے تو ہفتے میں کئی بار بارش ہو جاتی ہے. تو ہم عموماً ایسے منظر کم ہی دیکھتے ہیں کیونکہ وہ زمین نرم ہوتی ہے اور پانی پڑتا اور نرم ہو جاتی، لیکن جن علاقوں میں چھ چھ مہینے بارش نہیں ہوتی اور زمین بالکل سوکھ جاتی ہے اور بالکل دبی بھی ہوتی ہے، یعنی اس کے اندر کوئی جان ہی نہیں ہوتی، مری بھی ہوتی ہے، مری پڑی ہوتی ہے خاشعتاً، تو جو ہی پانی پڑتا ہے تو وہ زمین جو ہے اس کے اندر سے خوشبو بھی اٹھتی ہے اور اس کے اندر ایک جان پیدا ہو جاتی ہے اور اس کے اندر تبدیلی واضح طور پر نظر آتی ہے پہلے اور بعد کی، اور پھر اس سے نباتات بھی اگنے لگتی ہیں. یعنی پانی زمین کے لیے زندگی کی علامت ہے. پھر یاد کیجئے سورۃ الطارق کو، والسماء ذات الرجع والارض ذات الصدع، کہ زمین پھر پھٹنے لگتی ہے، کریکس آنے لگتے ہیں اس میں، پھولنے لگتی ہے اور اس سے نباتات اگنے لگتی ہیں. اللہ تبارک و تعالی خلق الارض، اللہ تبارک و تعالی نے زمین کو پیدا کیا، وزینها بما علی ظهرها
من المياه والنباتات والاشجار، اور مزین کیا اس کو، خوبصورت بنایا اس کو، حسن بخشا اس کو، اس کے ساتھ جو بھی زمین کی پیٹھ پر ہے یعنی زمین کی سطح پر ہے، پانی میں سے، نباتات میں سے، یعنی سبزہ اور پانی خصوصاً جب اکٹھے ایک جگہ پر ہوتے ہیں تو وہ سینری بڑی خوبصورت ہوتی ہے، والاشجار اور بڑے بڑے درخت بھی جہاں نظر آ رہے ہوں ساتھ ہی. وفرشها بانواع النبات، اور بچھا دیا اس کو یعنی زمین کو بچھا دیا طرح طرح کی نباتات کے ساتھ، جیسے کارپٹ بچھایا جاتا ہے، کارپٹ کے لیے بھی لفظ فرش استعمال ہوتا ہے. تو فرشها یعنی زمین کو کارپٹڈ کر دیا سبزے کے ساتھ، طرح طرح کی نباتات کے ساتھ. وجملها بالزهور، اور جمال بخشا اس کو پھولوں کے ساتھ، زہرا پھول کو کہتے ہیں. وحملها بالثمار، اور اٹھوائے اسے پھل، یعنی پھل لد جاتے ہیں، من اجل الانسان، انسان کی خاطر، الذي کرمه الله على سائر المخلوقات، وہ جسے اللہ نے عزت بخشی ساری مخلوقات پر، باقی تمام مخلوقات پر، یعنی باقی مخلوقات، زمین کے نباتات انسان کی خدمت میں لگے ہوئے ہیں. لٹرلی اگر آپ پھلدار پودوں کو دیکھیں تو یعنی انسان کے اندر لازماً اللہ کی یاد پیدا ہوتی ہے کہ اس مٹی سے، اس پانی سے، اس زمین سے ایسے خوبصورت رنگ، جیسے اورنجز کے ٹریز ہوتے ہیں یا مینگوز، اتنے بھر جاتے ہیں، لد جاتے ہیں کہ یہ مٹی اور یہ پھل، یہ کہاں سے نکلا، اور اس کی خوشبو اور رنگ اور ذائقہ اور اس کے اندر پائے جانے والی نیوٹریشن، یہ ساری کی ساری، جی آج کل جامن جو لگ رہے ہیں، شہتوت جو لگتے ہیں اور مختلف چیزیں، اور پچھلے جون میں مجھے جانے کا اتفاق ہوا ملتان کی طرف، تو سڑکوں کے کنارے اتنے بڑے بڑے درخت، ہیوج ٹریز، چھوٹے چھوٹے نہیں، بہت بڑے بڑے، اور اوپر تک پھلوں سے لدے ہوئے. تو میں سوچتی ہوں کہ ایک درخت سے بھی اتنا پھل اتر آتا ہے کہ ایک پورا گاؤں کھا لے اور پیٹ بھر لے اس سے، یعنی پورے مہینے کے لیے کھاتا رہے. تو کہاں یہ کہ اتنی زیادہ پیداوار، اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہت زیادہ نعمتوں سے نوازا ہے اور بہت رزق بخشا ہے. اللہ ہمیں قدردان بنائے ان نعمتوں کا اور شکر گزار بنائے، اور ان سب چیزوں کو دیکھ کر شکر ادا بھی کرنا چاہیے، کیونکہ لئن شکرتم لازیدنکم، تو یہ چیزیں بڑھتی جائیں گی، کمی نہیں آئے گی. یعنی وہ پھل لگے ہوئے ہوتے ہیں لیکن کوئی ان کو کیڑے مکوڑے چڑھ کے نہیں کھاتے، کوئی پرندے آ کے نہیں، خاص طور پر مینگوز وغیرہ کو کوئی چھیڑتا نہیں ان کو، وہ صحیح سلامت اترتے ہیں اور پھر لوگ ان کو کھا لیتے ہیں. یعنی کس نے اس پودے کو راہ بخشی، ہدایت دی، اس کو سمجھ دی کہ تم نے کیا اگانا ہے، کتنا اگانا ہے، اور اس کے اندر ہر چیز پوری کرنی ہے، اس کی سکن، اس کا انر، اس کے بیج، اس کی ساری چیزیں جو ہیں کس طرح پرفیکٹلی، یعنی ان کو جا کے کون انسٹرکشن دیتا ہے؟ اگر جیسے آپ مثال کے طور پر بچوں کی ایک کلاس لیتے ہیں، انہیں کہتے ہیں کہ یہ چیز بناؤ، کوئی ماڈل بنانے کے لیے دیتے، ساتھ ساتھ آپ بتانا پڑتا، نہیں یوں نہیں بناؤ، ایسا کرو، ویسا کرو، چھوٹا کرو، بڑا کرو. ایک درزی سے ہی آپ کپڑے سلواتے ہیں تو کتنی دفعہ آپ کو انسٹرکشن دینی پڑتی ہیں جب جا کے کوئی چیز، پھر بھی وہ مرضی کا نہیں آپ کے سلتے، لیکن یہ ہے کہ ان پھولوں اور پھلوں اور سبزیوں میں سے آپ جس طرح کی چاہے آپ چیز چن لیں. اب جیسے مینگوز آتے ہیں تو آپ چن کے کھاتے ہیں کہ آپ مجھے یہ والا پسند ہے. تو یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے انسان کے لیے کتنی کتنی، یعنی اس کے جذبات کا بھی خیال رکھا، اس کے زبان کے ٹیسٹ کا بھی، اس کے پیٹ کا بھی، اور اس کے بعد انرجی جو اس انسان کو ملتی ہے. تو یہ خاموش پڑی زمین انسان کے لیے سب کچھ اگاتی رہتی ہے اور باہر نکالتی رہتی ہے، اور پھر بھی خالی نہیں ہوتی، اگلے سال پھر اگا دیتی ہے. مجھے تو حیرت یہ ہوتی ہے کہ وہی مٹی، وہی پودے، وہی سب کچھ. پچھلی دفعہ مجھے اورنجز کی فیکٹری دیکھنے کا اتفاق ہوا تو بھری بھی تھی، اور بہت بڑے بڑے ٹرالے تھے جو، یعنی کیریئر تھے جس میں وہ سارا سامان لادا جاتا ہے، اور ٹنوں کے حساب سے وہ ٹرانسپورٹ ہوتا ہے پاکستان میں اور پاکستان سے باہر، اور پھر وہ درخت ادھر ہی کھڑے ہیں، موسم بدلے گا، پھول آئیں گے، پھل آئیں، پھر اتنے ہی ٹن پھر باہر نکل آتا ہے. یعنی ہونا تو یہ چاہیے زمین میں سے کچھ کمی ہو جائے، یعنی جو باہر آ رہا ہے وہ اندر سے نکل رہا ہے نا، اور اگ رہا ہے، بڑا ہو رہا ہے، ہو رہا ہے، ہو رہا ہے، پھر نیچے سے بھی تو کچھ کم ہونا چاہیے، زمین کو چھوٹا ہوتا جانا چاہیے، بیٹھتے جانا چاہیے، لیکن وہ وہیں کے وہیں کھڑے. درخت بھی بڑے ہوتے چلے جاتے ہیں، پھیلتے چلے جاتے ہیں، ان کی ٹہنیاں، ان کے پتے، اور ان کے پھول اور ان کے پھل، اور بار بار یہ عمل دہرایا جاتا ہے، اور انسان ان کو استعمال کرتا رہتا ہے، اور کئی کئی سال تک ایک پودے سے فائدہ اٹھاتا ہے. تو یہ کون کر رہا ہے، یہ پروگرامنگ کس نے کی؟ اور آگے اس میں آپ دیکھیں گے کہ کہتے ہیں کہ اس بیج کے اندر ہی، یعنی باہر جو کچھ نظر آ رہا ہے نا ایک درخت میں، جو کچھ بھی، اور جتنے عرصے تک اس میں جو پھل آتے رہے، یہ سارا کچھ اصل میں اللہ نے بیج کے اندر پروگرام کیا ہوا تھا، اس کے اندر ڈالا ہوا تھا.
یہ سب کچھ اندر تھا اس میں اور وہاں سے ہی باہر نکلا ہے. بالکل ایک چھوٹی سی چپ ہے جس سے پھر آپ اسے کمپیوٹر میں ڈالیں تو کتنا ڈیٹا ہوتا ہے اس کا. اسی طرح یہ بیجوں سے سب کچھ نکلتا چلا جاتا. یعنی یہ تو انسان کے لیے. ہاں نباتات کو یہ نا کہ خلق کل شئن فہدا الذی قدر فہدا, جیسے آتا ہے نا ان کا پروگرامنگ کی, تقدیر بنائی اور پھر ان کو راہ دکھائی کہ کرنا اب کیا ہے, اور ایک ہی دفعہ انسٹرکشن دی اور وہ ان پہ چلے چلے جا رہے ہیں. وہ ہر دفعہ ہر باری طرح کتاب نہیں کھول کے پڑھتے اور پھر بھولتے نہیں ہیں اور پھر دوبارہ سیکھتے نہیں ہیں, بس وہ اطاعت پر ہے, مسلسل دوام کے ساتھ اطاعت پر ہے. اور اتنی حیران کن بات ہے, ہمارے لیے بہت کچھ سیکھنے کا ہے اس میں کہ ہم ایک ہی حکم کو کچھ آیتیں یاد کر لیتے ہیں پھر بھول جاتے ہیں, پھر ان کو پڑھتے ہیں پھر سمجھتے ہیں, اچھا اس میں یہ کہا گیا, کچھ دن عمل کرتے ہیں پھر وہیں پہ آ کھڑے ہوتے ہیں, لیکن باقی ساری مخلوق بھولتی نہیں ہے, اپنا کام کیے چلے جا رہی ہے. سیڈس کی جو بات ہے کہ وہ ارتھ کے اندر ہی گرو ہوتے ہیں اور وی آر آلس میڈ آؤٹ آف کلے. تو جب میری بیٹی چھوٹی تھی تو کہتی تھی کہ مامی وین آئی ایٹ اورنج آئی سوالوڈ سیڈس, ول اورنجز گرو انسائیڈ می. تو وہ بھی پروگرامنگ ہے کہ کہاں گرو ہونا ہے ان کو. سبحان اللہ. جو اسلام آباد میں رہنے والے ہیں ہمیں تو اللہ کا خصوصیت سے زیادہ شکر ادا کرنا چاہیے. ہم ہر وقت بہت خوبصورت مناظر دیکھ رہے ہوتے ہیں اور ہم ان شہروں کو نہیں سوچتے جہاں پر گرینری کو لوگ ترس رہے ہوتے ہیں. تو اکثر آپ دیکھتے ہوں گے نا کہ کبھی پاکستان کے فلیگ کی طرح کی پھول اگائے ہوئے ہیں, کبھی چاند تارہ بنا ہوا ہے, کبھی کچھ. تو میں سوچتی ہوں سبحان اللہ, یہ اللہ ہے جس نے انسان کو بھی یہ عقل دی کہ اس رنگ کے پھول یہاں نکلیں گے, وہ اس پروگرامنگ کے ساتھ مالی اس کو وہاں بچھاتا ہے, پھر اللہ تعالیٰ اسی طرح نکال دیتا ہے جو چیز آپ بنانا چاہتے ہیں اور وہ آپ کے پھولوں کے ساتھ اگ کے وہ فرش خوبصورت آپ کے لیے مسخر ہے. مکہ میں درخت قریب قریب نہیں ہے نا حرم کے. میں اپنے بیٹے کو اوپر سے ایک عمارت سے دکھا رہی تھی ویو, تو میں سے کہہ رہی تھی نوٹ کرو, یہاں سب کچھ ہے لیکن کوئی پلانٹ نہیں ہے, کوئی سبز درخت نہیں ہے, لیکن اس کے باوجود کتنا خوبصورت لگتا ہے. یعنی لٹرلی کوئی درخت نظر نہیں آتا نا. تو ہم تو دن رات یہاں دیکھتے ہیں اور غور ہی نہیں کرتے, توجہ ہی نہیں کرتے. وودع المولى الکریم مائدۃ نعمہ علیہا, اللہ کریم نے, مولا کریم نے ایک مائدہ یعنی دسترخوان بچھا دیا جس پر انعام کیا ہے. من حلوٍ میٹھا, وحامدن اور کھٹا, ورطبن اور تر, ویابسن اور ڈرائی خشک, وثمرن اور پھل, وحبوبن اور سیڈز, وزرعن اور کھیتی, ونخیلن اور کھجور کے درخت, وعنبن اور انگور, وزیتونن اور زیتون, وفواکہ مختلفہ اور مختلف قسم کے پھلوں کو, وعشابن متنوعہ اور مختلف قسم کی اعشاب یا جڑی بوٹیاں عشب سے. فلینظر الانسان الى طعامه انا صببنا الماء صبا ثم شققنا الارض شقا فانبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وابا متاعا لكم ولانعامكم. بس چاہیے کہ دیکھے انسان اپنے کھانے کی طرف, غور کرے, فکر و نظر. یعنی جب نظر کا لفظ آئے نا قرآن میں تو فکر ساتھ لگا لیں تو سمجھ آ جائے گی کہ غور سے دیکھنا مراد ہے. اور ایک رؤیہ ہوتا ہے کسی چیز کو ویو کرنا, کسی چیز کو سرسری نظر سے بھی دیکھنا اس میں آ جاتا ہے. ٹھیک ہے. فلینظر الانسان, تو انسان کو چاہیے کہ غور و فکر کرے, الى طعامہ اپنے کھانے کی طرف. انا کس طرح, سببنا انڈیلا ہم نے, الماء پانی, سبن انڈیلنا, ثم شققنا الارض پھر پھاڑا ہم نے زمین کو, شقن پھاڑنا, فانبتنا فیہا حبن پھر اگائے ہم نے اس میں دانے, وعنبن اور انگور, وقضبن اور سبزی, وزیتونن اور زیتون, ونخلن اور کھجور کے درخت, وحدائق غلبن اور گھنے باغات, وفاکہتن اور پھل, وابن اور چارہ یعنی جانوروں کے لیے, متاع لکم ولانعامکم فائدے کی چیز تمہارے لیے اور تمہارے مویشیوں کے لیے. یعنی تم بھی کھاؤ, تمہارے مویشی بھی کھائیں اور پھر وہ تمہارے لیے دودھ پیدا کریں. اور گوری والحشرات وسائر البشری کلہم یاکلون من ھذہ المائدۃ التی خلقہا اللہ ووضعہا لہم علی ھذہ الارض, تمام حیوانات, جاندار اور پرندے اور حشرات الارض کیڑے مکوڑے اور تمام انسان, سب کے سب کھا رہے ہیں اس دسترخوان سے جسے اللہ نے بنایا ہے اور اسے ان کے لیے اس زمین پر بچھایا ہے, رکھا ہے.
وقد خلق الله سبحانه كل دابة ورزقها، اور تحقیق پیدا کیا اللہ سبحانہ وتعالی نے ہر جاندار کو اور اس کے رزق کو. فلا تموت حتى تستوفيه، پھر نہیں وہ مرے گا یہاں تک کہ اس کو پورا پورا حاصل کر لے. وما من دابة في الارض الا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين، نہیں کوئی جاندار زمین میں مگر اللہ کے ذمے ہے اس کا رزق، اور وہ جانتا ہے اس کے ٹھکانے کو اور اس کے سونپے جانے کی جگہ کو، اس کے گھر کو اور اس کی قبر کو. کل فی کتاب مبین، ہر چیز ایک کھلی کتاب میں محفوظ ہے، لکھی ہوئی ہے. کب لکھی گئی تھی؟ زمین و آسمان کی تخز و جل انزل من السماء ماء فما زجل ارض فاوجد اللہ بینہما بسبب هذه الممازجت والمخالطت انواعا مختلفة من الثمار والفواكه والحبوب والزروع والأشجار وسائر الأغذية والأقوات المختلفة الألوان والأشكال والأحجام والطعوم كما قال سبحانه. اور اللہ سبحانہ وتعالی نے آسمان سے پانی اتارا، پھر اسے زمین میں ملا دیا، مکس کر دیا. مزج کا مطلب ہوتا ہے مکس کر دیں، زمین کے ساتھ اس کو ملا دیا. فاوجد اللہ، پھر ایجاد کیا اللہ نے یا ڈالا اللہ نے ان دونوں کے درمیان، اس کے سبب، اس ممازجت کے سبب، اس ملاپ کے سبب اور اس مخالطت کے سبب، خلط ملط کرنا یعنی ملانے کے سبب، کیا پیدا کیے؟ انواع ان مختلفتن، مختلف اقسام، من الثماری، پھلوں کی، والفواکے اور فواکے کی. دونوں میں فرق یہ کہ ثمار صرف فروٹس نہیں ہوتے بلکہ باقی چیزیں بھی ثمار میں آ جاتی ہیں جو بھی زمین اگاتی، جیسے سبزیاں وغیرہ. والحبوبی، اور دانے. والزروعی، اور کھیتیاں. والاشجاری، اور درخت. وسائر الاغذیتی، اور تمام قسم کی غذائیں. والاقواتی، اور روزیاں. المختلفت الالوانی، مختلف رنگوں کی. والاشکالی، اور شکلوں کی. والاحجامی، اور حجموں کی یعنی سائزز کی. والطعومی، اور ذائقوں کی. کما قال سبحانہ، جیسے اللہ تعالی نے فرمایا. وتر الارض حامدتن، اور تم دیکھتے ہو زمین کو کہ لائف لیس ہے، حامدتن مری ہوئی ہے. فاذا انزلنا علیہ الماء، پھر جب ہم اس پر پانی اتارتے ہیں. اہتزت، تو وہ ہلنے لگتی ہے. وربت، اور پھولنے لگتی ہے. وانبتت، اور اگاتی ہے. من کل زوج بہیج، ہر قسم کے، ہر انواع کے. بارونق یعنی بہیج کا لفظ جو ہے نا، بہجت ان سے، اور کسی بھی چیز کی بہجت یا رونق اس کے کلرز کی وجہ سے ہوتی، اس کے مختلف شیپس اور سائزز کی وجہ سے ہوتی. یعنی جب ہم ان پودوں کو اگا ہوا دیکھتے ہیں اور ان کے رنگ مختلف ہوتے ہیں، کہیں ایک چیز لگی ہوئی، کوئی دوسری، جیسے ابھی ذکر ہوا تھا کہیں بھنڈی لگی ہوئی، کہ ٹماٹر لگا ہو، کہیں کچھ اور لٹک رہا ہے، تو یہ ساری چیزیں جن کے رنگ اور شکلیں اور ذائقے اور خوشبوئیں مختلف ہیں، یہ ساری کی ساری اسی طریقے سے کہ پانی اترتا ہے، مٹی میں ملتا ہے، اور پھر وہ یہ منظر پیش کرتا ہے، یعنی یہ رونق پیش کرتا ہے. تو بہیج کا مطلب ہے بارونق، رنگا رنگ، متلون، مختلف انواع کے. ذالک بان اللہ هو الحق، یہ اس لیے کہ اللہ ہی حق ہے. وانہ یحیی الموتا، اور وہی زندہ کرے گا مردوں کو. پھر اب دوبارہ دیکھ رہے ہیں کہ زمین سے مختلف چیزوں کی پیدائش کے ساتھ ہی مرے ہوئے انسانوں کا دوبارہ اٹھنا بھی بات ہو گئی اس کی. وَأَنَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، اور یہ کہ وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. وَأَنَّ السَّاعَةَ آتِيَةٌ لَا رَيْبَ فِيهَا، اور یہ کہ قیامت آنے والی ہے، اس میں کوئی شک نہیں. وَأَنَّ اللَّهَ يَبْعَثُ مَن فِي الْقُبُورِ، اور بے شک اللہ اٹھائے گا، دوبارہ زندہ کرے گا ان سب کو جو قبروں میں ہیں، جو بھی قبروں میں جا چکے ہیں، کچھ جانے والے ہیں، کچھ پہنچ چکے ہیں، اور پھر سب کے سب اٹھیں گے. کتنا قیمتی ہے ہمارا یہ وقت جو اس وقت ہمارے پاس ہے، کہ ہم غور و فکر بھی کر لیں، ہم ذکر بھی کر لیں، ہم شکر بھی کر لیں، ہم معافی بھی مانگ لیں اپنے گناہوں کی، اپنی اصلاح بھی کر لیں، اللہ کی طرف رجوع بھی کر لیں، توبہ بھی کر لیں، تاکہ کل کی زندگی ہمارے لیے اچھی ہو. اس کے لیے آج کچھ کر لیں، یہ دن غفلت میں نہ گزریں، وہاں کی یاد میں گزریں کہ وہاں جانا ہے، وہاں کچھ مشکل پیش نہ آئے، وہاں کی بھرپور تیاری. اور اس کے لیے یہ وقت ہے ہمارے پاس، اور اس میں ہم
غیر ضروری کاموں اور چیزوں سے بچے، لایعنی چیزوں سے بچے. اور لایعنی میں بعض اوقات انسان بغیر مقصد کے جو کام کرتا ہے نا، بغیر کسی وجہ کے، اور خصوصاً آج کل کے گیجٹس کے ساتھ جو کچھ ہم کر رہے ہیں، تو بس بیٹھتے ہیں، ایک چیز کھولتے ہیں، وہاں سے ایک اور لنک مل جاتا ہے، وہ اس سے وہ کھول لیتے ہیں، وہاں سے کوئی اور چیز نظر آ جاتی ہے، اس کو کلک کر دیتے ہیں، وہاں سے کچھ اور، وہاں سے کہاں پہنچ جاتے ہیں. حالانکہ وہ سب کچھ اس دن اس وقت پڑھنا ہماری ضرورت نہیں ہوتی، اور نہ وہ دیکھنا ہماری ضرورت ہوتی ہے. اس وقت میں کرنے کا کوئی اور کام ہوتا ہے جس کو ہم پھر چھوڑ دیتے ہیں، اس کو ٹال دیتے ہیں، اگلے وقت پہ ڈال دیتے ہیں. تو جو فرائض ہیں سب سے زیادہ ان کی پابندی کی فکر ہو، اور اس کے بعد جو مختلف کاموں کے درجات ہیں، تو جو جو کچھ ہمیں کر لینا چاہیے اور جن کے بارے میں ہم سستی سے ٹال مٹول کر رہے ہیں، ان چیزوں کو اپنی پرائرٹی پہ سامنے لے آئیں، سامنے لکھ کے لگا لیں ان کو، تاکہ بھولیں نہیں ہم، اور پھر کر گزریں. ابھی اس وقت ہمیں بس موقع ہے، موقع کہ ہم اللہ تعالیٰ کو راضی کر لیں. کل چھن جائے گا موقع، اور پھر کسی کو بھی کیا پتا ہم قبر میں کس حال میں ہیں، کہ پٹائی ہو رہی ہے کہ اچھے حال میں، کون جانتا ہے، ہمارے بچے یا شوہر یا کس کو پتا، سب بھول جائیں گے، کون یاد رکھے گا، کون مانگے گا ہمارے لیے دعائیں. میم عید سے تیسرے کے چوتھے دن تھا، مجھے فون کہیں سے آیا کہ نہلانا نا میت کو، اور بڑے اچھے کھاتے پیتے گھر کی. میں جب میں میت پہ گئی تو جہاں پیچھے کوڑے کا ڈرم وغیرہ پڑا ہوتا نا گیزر، اس کے بعد میت پڑی ہوئی تھی چائلڈ پائپ پہ، یعنی گھر کے جو بیک سائڈ، بیک سائڈ پہ عورت کی میت تھی میم. اور میم سارے جسم پہ کیڑیاں تھیں، منہ پہ بھی کیڑیاں تھیں، لائن کیڑیوں کی تھی. کیا تھی؟ چونٹیاں، چونٹیوں کی لائن تھی میم. وہ کیوں؟ پیچھے رکھ دی گئی تھی نا، تو گرمی اس دن اتنی زیادہ تھی، اور چھوٹا سا پنکھا دور سے تھا، اور جوان عورت تھی وہ میں، اور اتنا بڑا گھر، بڑا نیا. میں نے ایک دفعہ ریکویسٹ کی تو اندر نہیں لا رہے تھے میت کو، کیونکہ وہاں اس کا بھی نہیں انتظام تھا پردے. اب مجھے بڑی تکلیف، میں نے بھی اس طرح آنا تھا، ان کے مرد آ جا رہے تھے، بہت کہا. آخر میں نے ایک کمرہ جو اندر کا بالکل ان کا خالی تھا، اس کا سارا سامان اٹھایا الماری میں ڈال دی. تو میں نے اثر کی نماز پڑھی، کیونکہ وقت دیر ہو رہا، تو کچھ نہیں تھا، نہ پھٹا کچھ نہیں. میں 3 گھنٹے سے ان کو فون پہ بار بار کہہ رہی تھی. جب میں گئی تو چونٹیاں چلتی جائیں براؤن کلر کی نا، میں مجھے آ کے کہتی ہیں کہ آپ نے نہلانا ہے، یہ تو آپ اپنے گھر واپس جائیں. اسی میں چادریں تان تان کے لوگوں کو پکڑا کے، یہ جو اتنی وائپرز ان کے ساتھ چادر کو اوپر کر کے، آپ نے موو ہونا ہوتا ہے نا، اور پھر کتنا احترام ہوتا ہے کہ آپ اونچی نہیں بول سکتے، چیخنے اس کے سرانے، اور اسی میں ادھر ہی نہلوایا گیا. کبھی چادر ادھر سے کریں کہ باہر پیچھے سارا نظر آتا تھا جو ہمسائے سارے تھے. اور جب میں نے وہ میم چونٹیاں اس لاش پہ دیکھی، تو میں نے سوچا اس جسم کو کیا انسان جو ہے اپنا سنبھال سنبھال کے رکھتا ہے، میں نے آج تک اس طرح کبھی نہیں دیکھا تھا. ابھی فرسٹ بیچ کی تبسم تھی نا، تو انہوں نے پرسنلی یہ گروپ میں بہرحال اپنی پوسٹ بھیجی کہ وہ کشمیر گئی ہوئی تھی، اور پچھلے دنوں بہت بارشیں ہوئی، تو کہتی ہیں کہ کشمیر میں جب بارشیں ہوئی تو قبرستان میں قبریں اکھڑ گئیں، قبریں کھل گئیں. کہتی میجورٹی تو قبروں کی ایسی تھی کہ اس کے اندر جسم گھل چکے تھے نا، نظر نہیں آ رہے تھے. ایک قبرستان میں ایک بوڑھی عورت کی لاش تھی جو بالکل صحیح سلامت تھی، بس یہ تھا کہ پانی سے کفن بھیگ گیا ہوتا ہے، اور اس کو پھر دوسری جگہ دفن کیا. اور پھر دوسری جگہ ایک اور جوان عورت کی لاش تھی، تو وہ بھی کیچڑ میں اس کا کفن تھوڑا ہو گیا تھا، لیکن جسم بالکل انٹیکٹ تھا. تو پھر کہتی ہیں کہ پوچھا گیا ان کے گھر والوں سے جا کے یہ کون خواتین ہیں، کیا کرتی ہیں، تو جو کوالٹیز بتائی گئیں وہ صبر اور شکر تھا، کہ بڑی صبر اور شکر والی اور بڑے اچھے اخلاق والی. اور شوہر کو جب پتا چلا اس کی بیوی کی وہ قبر کھل گئی تو وہ رونے لگ گیا، یعنی کہ اس کی اچھی خوبیاں بیان کرتا. جس عورت کا شوہر اس کی اچھائیاں اور خوبیاں بیان کرے، واقعی وہ اچھی عورت ہے، کیونکہ اس کے ساتھ گزارا سب سے مشکل ہوتا ہے نا، قریب ترین ہوتا ہے، توقعات بہت ہوتی ہیں. بہت سے انسان چھوٹی چھوٹی باتوں کو محسوس کر لیتا ہے، جہاں محبت زیادہ ہوتی ہے وہاں شکوے بھی زیادہ ہو جاتے ہیں. لیکن مرنے کے بعد ایک شوہر کا اپنی بیوی کی تعریف کرنا، اور اسی طرح بزرگ خاتون کی جو بہویں وغیرہ تھی ان کا اپنی ساس کی تعریف کرنا، یہ ہے نا وہ باقی یادگاریں جو انسان، والباقیات الصالحات جو انسان کے پیچھے بھی نیکیوں کا ذریعہ بنتی ہیں، اور یہ گواہیاں انسان کے اعمال نامے میں شامل ہوتی ہیں. پتہ نہیں ہمارے ساتھ کل کیا ہونے والا ہے، کیا اعمال ہیں ہمارے. بیٹھے بیٹھے تو ہم غیبت شروع کر دیتے ہیں، دوسروں کا گوشت کھانے لگتے ہیں، پتہ ہی نہیں چلتا ہم کہاں کس کی برائی کر جاتے ہیں، بغیر ضرورت کے بول جاتے ہیں، کسی کا عیب اچھال دیتے ہیں جس کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی مجلس میں بات کرنی، اس کے بغیر بھی کام چل سکتا ہے. جب ہم باتیں کرتے ہیں نا، اپنی باتوں کو ذرا دوبارہ غور کیا کریں کہ کیا واقعی کسی بھی انسان کی یہ بات کرنے کی مجھے ضرورت تھی، اور اس کا فائدہ کیا تھا. آج ہم دوسروں کا گوشت کھاتے ہیں، کل کیڑے ہمیں نہیں کھائیں گے. کیوں نہیں باز آتے ہیں غیبت سے،
کیوں نہیں باز آتے ہم ان چیزوں سے کہ جس سے انجام برا ہونے والا ہے؟ اور پھر معصوم بھی بن جاتے ہیں کہ ہم تو کسی کی برائی نہیں کرتے، اپنی غلطی بھی نہیں مانتے، برائیاں کر کے ہم کہتے نہیں نہیں ہم کسی کے لیے برا نہیں سوچتے، اپنی کوتاہیوں کا بھی ہمیں نہیں پتا تو ہمیں توبہ کہاں سے کرنی؟ توبہ تو وہ کرتا ہے نا جو نادم ہوتا ہے، جو شرمندہ ہوتا ہے کہ ہاں میں نے غلطی کی، جسے اپنی غلطی نظر آتی ہے۔ تو اس لیے ہم سب کو کسی پر نہیں، اپنے اوپر احسان کرنے کی ضرورت ہے، اپنی عاقبت سنوارنے کی ضرورت ہے۔ اسی زمین میں جانا ہے اور پتہ نہیں کس پودے کی جڑ بن جانا ہے اور کس کیڑے کی پیٹ میں چلے جانا ہے اور کہاں جانا ہے۔ بیک بائٹنگ از اے بائی پروڈکٹ آف اسٹریس اینڈ دین اٹس کوریلیٹڈ، کیونکہ ہم اندر سے سیٹسفائی خود نہیں ہو رہے ہوتے اور دوسرے بندے کی فالٹ نظر آ رہی ہوتی ہے، اینڈ اگین دا سیٹنک کوالٹی آف ایروگنس کہ اس کو اپنی جو بھی بیڈ کوالٹی ہے اس پہ نہیں کام کرنا ہے، اس کو دوسرے کو بلیم کرنا ہے بیکاز آف دیٹ پرسن اٹ ہیپنڈ ٹو می، تو دونوں چیزیں پھر کمبائن ہو جاتی ہیں۔ تو پھر اللہ تعالیٰ نے تو جو اس کی سزا، کسی کی غیر موجودگی میں اس کا نام ہی نہ لینا، جب ہم کسی کا نام لے کے شروع کرتے ہیں کوئی اچھی بات بھی تو پھر کہیں شیطان جو ہے اس کی کوئی بات کہلوا، ہم غیبت خود بھی نہیں کر رہے اور کرنا بھی نہیں چاہ رہے، لیکن ہمارے اچھے بھی لوگ ہوتے ہیں لیکن بے ساختہ جیسے کوئی گولی مار دے آپ کو تو آپ کچھ نہیں کر سکتے، اسی طرح غیبت آپ کے کان میں انڈیل دی جاتی ہے۔ اچھا حکمت کا تقاضا یہ ہوتا ہے کہ جو آپ سے عمر میں بڑا ہے آپ اس کو منہ پہ ایک دم یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ یہ غیبت ہے آپ نہ کریں، تو ایک عجیب سی کیفیت ہوتی ہے، اس کا کچھ سمجھ نہیں آتا۔ ایک سرکاری محکموں میں خصوصاً سرکاری ہو یا میرا خیال ہے کہیں بھی جابز جہاں ہو رہی ہوتی ہیں وہاں حلال سمجھا جاتا ہے اتھارٹیز کی عزت کو یا پھر سبارڈینیٹس کی بھی جو اچھا کام نہیں کر رہے۔ یہ ایک بڑی مشکل چیز ہے جو مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اس مشکل سے کیسے نمٹے نا ہم، ظاہری بات ہے اسی دنیا میں ہم کہ جس طرح ہم ابھی اس وقت بیٹھ کے بات کریں نا، تو جو جتنے بھی کلوز سرکل ہیں نا اگر ہم آپس میں طے کر لیں کہ ہمیں یہ اور یہ یہ چیزیں نہیں کرنی، ہم جیسے کلاس روم رول سیٹ نہیں کرتے، جیسے ٹیچر پہلے دن جاتی ہے تو وہ لکھتی ہے کہ ہم کلاس میں یہ کریں گے یہ کریں گے یہ کریں گے اور یہ اور یہ یہ نہیں کریں گے، تو جتنے بھی لوگ ہمارے آس پاس کے ہوں ہمیں ان کے ساتھ طے کر لینا چاہیے کہ ہمیں یہ یہ چیزیں نہیں کرنی، یعنی ان کی ضرورت نہیں ہے۔ یعنی کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں نا کہ جس میں یعنی کسی چیز کا کوئی فیصلہ کرنا یا کچھ جیسے کوئی اپریزل ہے یا کوئی اس طرح کی، وہ بھی صرف ریلیٹڈ اور ضروری بندے تک اس کو اشتہار نہ دیا جائے۔ یعنی مجلس میں اصل غیبت جو ہوتی ہے کہ ارریلیونٹ لوگوں کو خامخواہ کسی کی برائی کھول کے بتا دی جائے، اس کے عیب کھول دیے جائیں دوسروں کے سامنے جن کی ضرورت ہی نہیں۔ فسبحان من غیر بالماء الارض المغبرۃ حتی صارت مخضرۃ، فسبحان تو پاک ہے وہ، من غیر جس نے تبدیل کر دیا، بالماء پانی کے ساتھ، الارض المغبرہ کہہ سکتے ہیں غبار آلود زمین کو، حتی صارت مخضرہ یہاں تک کہ وہ سرسبز ہو گئی، وسبحان من زینها بالنبات والازہار کما زین الانسان بالثیاب والاخلاق، وسبحان اور پاک ہے وہ، من زینها جس نے اس کو زینت بخشی، بالنبات والازہار نباتات اور پھولوں کے ساتھ، کس کو؟ زمین کو، کما جیسا کہ زینا اس نے خوبصورتی بخشی، الانسان انسان کو، بالثیاب لباس کے ساتھ، والاخلاقی اور اخلاق کے ساتھ، وسبحان من انجب منها وازهر ملايين المواليد من النباتات، اور پاک ہے وہ جس نے پیدا کیا ان میں سے اور ظاہر کیے ملینز آف ملینز نباتات کے بچوں میں سے، موالید میں سے، یعنی نباتات اگائیں۔ مراد یہ ہے انجبا کا مطلب ہوتا ہے پیدا کرنا، اور موالید ہوتے ہیں مولود کی جمع، بچے، یعنی چھوٹی چھوٹی پیدائش پیداوار، نباتات کی چھوٹی چھوٹی پیداوار۔ ذالک هو اللہ الحق الذی لا تنبغی العبادۃ الا لہ، یہ ہے وہ اللہ جو برحق ہے جس کے سوا عبادت کسی کی جائز نہیں، فَهُوَ خَالِقُ كُلِّ شَيْءٍ پس وہی ہر چیز کا خالق ہے، کما ابتدا الخلق جس طرح اس نے ابتدا کی تخلیق کی، وکما احیا الارض بعد موتها اور جس طرح اس نے زندہ کیا اس کی موت کے بعد زمین کو، یحیی الموتى زندہ کرے گا مردوں کو، ثم یجازیہم پھر وہ ان کو بدلہ دے گا، وہو علی کل شیئن قدیر اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، وہذہ الزروع التی تنبت والاشجار التي تثمر آیت من آیات اللہ الباہرہ
اور یہ کھیتیاں جو اگتی ہیں اور یہ درخت جو پھل لاتے ہیں، یہ نشانیاں ہیں اللہ کی ظاہر نشانیوں میں سے. هو الذی خلقها ونماها، وہی جس نے ان کو پیدا کیا اور ان کو نشو نما دی، بڑھایا. واخرج منها الثمار والحبوب، اور ان سے پھل اور دانے نکالے. ولکل نبتۃ، تو ہر پودے کے لیے. ولکل شجرۃ، اور ہر درخت کے لیے. ولکل ورقۃ، اور ہر پتے کے لیے. ولکل ثمرۃ، اور ہر پھل کے لیے. امر من اللہ بالخلق، اللہ کی طرف سے ایک حکم ہے تخلیق کا. وہ امر بالبقاء، اور ایک حکم ہے باقی رہنے کا. وہ امر بالنفع والضر، اور حکم ہے نفع اور نقصان دینے کا. یعنی یہ سارے پیدا بھی اللہ کے حکم سے ہوتے ہیں، باقی بھی اللہ کے حکم سے رہتے ہیں، نفع نقصان بھی اللہ کے حکم سے دیتے ہیں. اما دور البشر فہم یحرثون، انسان کا اس میں کیا حصہ ہے، رول ہے، دور کا مطلب رول. فہم یحرثون، تو وہ کیا کرتے ہیں، کھیتی اگاتے، ہل چلاتے ہیں. ویلقون الحب، اور وہ ڈالتے ہیں دانا. الذی خلقہ اللہ فی الارض، جسے اللہ نے زمین میں بنایا، یعنی وہ دانا جو دوبارہ ڈالا جاتا ہے اس کی تخلیق بھی زمین کے اندر ہوئی. التی خلقہ اللہ، جس کو اللہ نے پیدا کیا. ویسقونہ بالماء الذی خلقہ اللہ، اور انسان پانی لگاتے ہیں اس کو، اس سے جس کو اللہ نے پیدا کیا، یعنی اللہ ہی کا بنایا ہوا پانی لگاتے ہیں. ثم ينتهي دورهم، پھر ان کا دور ختم ہو جاتا ہے، ہل چلا، بیج ڈالا، پانی ڈالا، بات ختم. افرأيتم ما تحرثون، کیا پھر دیکھا تم نے جو تم کھیتی اگاتے ہو. اأنتم تزرعونه ام نحن الزارعون، کیا تم اگاتے ہو اس کو یا ہم ہیں اگانے والے. لو نشاء لجعلناه حطاما، اگر ہم چاہیں تو کر دیں اس کو چورا چورا. فظلتم تفکهون، تو رہ جاؤ تم باتیں بناتے. انا لمغرمون، کہ بے شک ہم تو تاوان ڈال دیے گئے. بل نحن محرومون، بلکہ ہم تو محروم کر دیے گئے، یعنی اس وقت جب وہ ساری محنت کوشش کرنے کے بعد تباہ ہو جائے، چورا چورا ہو جائے، یا اولے پڑ جائے، برف پڑ جائے اس پر، یا پھر یہ کہ جل جائے وہ کسی طرح، یا کوئی بھی اس پہ آفت آ گرے، تو انسان صرف پھر وجوہات ہی بتاتا رہتا ہے، یہ ریزن تھی، یہ سبب تھی، بے وقت کی بارش ہو گئی، آندھی آ گئی، پھل گر گیا، فلاں ہو گیا، یعنی تمہارے پاس کوئی حقیقی وجہ نہیں ہوتی سوائے اس کے کہ تم اپنے قیاس آرائیاں کر رہے ہوتے ہو، اور پھر آخر میں اپنے نقصان کا تخمینہ لگا رہے ہوتے ہو کہ ہماری تو لاگت بھی نہیں نکلی. مغرمون کا کیا مطلب، ہم پہ تاوان الٹا پڑ گیا ہے، یعنی لینے کے دینے پڑ گئے ہیں. بل نحن محرومون، بلکہ ہم تو بالکل ہی محروم ہو گئے. کوئی کہتا ہے ہمارا تو کچھ بھی نہیں بچا، کچھ کہتا ہے تو 50% بچا، کچھ کہتا ہے لاگت بھی نہیں نکلی. تأخذ طریقها الى الحياة بأمر الله عز وجل، کہ ایک سیڈ یا بدرا، دونوں ایک ہی معنی میں ہے. تأخذ طریقها، اپنا رستہ نکالتا ہے. الى الحياة، زندگی کی طرف. بأمر الله عز وجل، اللہ کے حکم سے. آپ دیکھیں نا، جب زمین میں ڈالتے ہیں نا، تو کس طرح وہ پھٹتا ہے اور پھر چھوٹی سی کومپل زمین سے باہر نکلتی، تو یہ اللہ کے حکم سے ہوتا ہے. وَتَسِيرُ فِيهِ سَيْرَةَ الْعَاقِلِ الْعَارِفِ الْخَبِيرِ بِمَرَاحِلِ الطَّرِيقِ، اور وہ چلتا ہے اس میں عقل مند، سمجھدار، باخبر، ماہر انسان کی طرح، جو مختلف راستوں سے گزرتا ہے. یعنی ایک انسان جو بڑا ہی سمجھدار ہوتا ہے، زندگی کے تجربات سے گزرتا چلا جاتا ہے، اور جا کر پھر وہ پختہ ہوتا ہے، میچیور ہوتا ہے، اور پھر وہ دوسروں کو اپنی حکمت سے سکھاتا ہے، پھل دیتا ہے. تو یہی حال پودے یا درخت کا ہوتا ہے کہ وہ اپنا رستہ بناتا ہے اور میچیور ہوتا ہے، اور پھر وہ پھل لاتا ہے. الذی لا یخطئ مرۃ، ایک بار بھی غلطی نہیں کرتا. کما یخطئ الانسان فی عملہ، کیونکہ انسان تو ایرر اینڈ ٹرائل سے سیکھتا ہے، لیکن وہ اپنے عمل میں بالکل سٹریٹ جاتا ہے. ولا ینحرف عن طریقہ، اپنے راستے سے انحراف بھی نہیں کرتا. ولا یدل الہدف المرسوم، اور اپنے مقررہ ٹارگٹ کو بھولتا بھی نہیں، اسے گم نہیں کرتا، وہاں تک پہنچ کے رہتا ہے، جو اس نے کرنا وہ کر کے رہتا ہے. فسبحان من خلقها، پاک ہے وہ جس نے اسے تخلیق کیا. وسبحان من دبرها، اور پاک ہے وہ جس نے اس کی تدبیر کی. وسبحان من کبرها، اور پاک ہے وہ جس نے اس کو بڑا کیا. وسبحان من صورها، اور پاک ہے وہ جس نے اس کی صورت بنائی. ہر پودے کی ایک خوبصورت شکل اور اس کی جو ڈرائنگ ہے وہ بھی بڑی زبردست ہوتی ہے. یعنی اگر آپ اس کو پتے کو ہی ہاتھ میں رکھ کے دیکھیں،
حیرانی ہوتی ہے نا کہ اگر آپ اس جیسا دیکھ کے بھی ڈرا کرنا چاہیں ویسی چیز نہیں بنا سکتے. صورہ سورت بھی اسی نے دی. ان ید القدرت الالہیت ہی اللتی تتولى خطاها على طول الطریق فی هذه الرحلة العجیبة اللتی ما كان العقل ليصدقها ولو لا انه ابصرها ورآها. بے شک قدرت الہی کا ہاتھ وہی ہے جو اس کے قدموں کی رکھوالی کرتا ہے سارے راستے على طول الطریق یعنی آخر تک. فی هذه الرحلة العجیبة اس عجیب سفر میں, رحلہ کہتے ہیں سفر ٹرپ, اللتی وہ جو ما کان العقل لیصدقہا, عقل اس کو سمجھ ہی نہیں پاتی, تصدیق ہی نہیں کر سکتی, لولا انہ ابصرہا ورآہا, اگر اس نے اس کو دیکھا نہ ہو اور اس کو اس پہ غور نہ کیا ہو تو انسان مان ہی نہیں سکتا کہ یہ سب کچھ زمین اگا سکتی, کیونکہ اس کے سامنے ہو رہا تھا اس لیے اس کو یقین کرنا پڑتا ہے. فأیو عقل یصدق, کون سی عقل تصدیق کرتی, وأیو خیال یتصور, اور کون سا خیال اس کو امیجن کر سکتا ہے. ان حبت القمح مثلا, مثلا گندم کا دانا, ویٹ کا دانا, سیڈ, یکمن فیہا ھذا العود, اس میں چھپی ہوئی ہیں یہ لکڑیاں, وہ جو ساتھ ساتھ اگتی ہیں نا تینیاں سی, وھذا الورق, اور اس کا پتا, وھذہ السنبلہ, اور یہ خوشہ, وھذا الحب الکثیر, اور یہ سارے دانے اس چھوٹے سے بیج کے اندر تھے چھپے ہوئے. وأن هذه النواة, اور بے شک یہ گٹلی, تکمن فیہا نخلۃ کاملہ, اس میں پورا کھجور کا درخت چھپا ہوا تھا, سامقۃ طویل, اونچا لمبا, بکل ما تحتویہ من جذور و اوراق و ثمار و اولاد, ساری چیزیں جو بھی اس کی جڑیں ہیں, جذور جو اس کے پتے ہیں اور اس کے پھل ہیں اور جو اس کے اندر آنے والی اولاد یعنی گٹلیاں وغیرہ ہیں وہ بھی سب, اور اس میں سے ان گٹلیوں سے پھر آگے کیا نکلنا, پھر آگے پھر آگے پھر آگے, کب تک اس نے جنم دیتے رہنا ہے, اس کی نسل بڑھتی رہے گی اور کب ختم ہو جائے گی. دیکھیں درخت خود ختم بھی ہو جائے نا تو اس کی اتنی گٹلیاں ہوتی ہیں کہ کوئی نہ کوئی پھر لگ کے اس کے آگے آثار بن جاتے ہیں. ان العقل لا یصدق ھذا, عقل اس کی تصدیق نہیں کرتی, لولا انہ یراہ یقع بین یدیہ صباح مساء, اگر وہ نہ دیکھے اس کو کہ ایسا واقع ہو رہا ہے صبح و شام اس کے سامنے. ولولا ان هذه القصه تتكرر على مرء ومسمع من جميع الناس, اور اگر نہ ہو یہ قصہ ریپیٹ ہو رہا انسانوں کے سامنے اور ان کے تمام انسانوں کے سننے میں نہ آئے. مرء کا مطلب ہوتا ہے ویو میں, اور مسمع کا مطلب ہوتا ہے سننے میں, یعنی تمام انسان ان باتوں کو ریپیٹ کرتے ہیں تو لوگ سنتے ہیں اور دیکھتے ہیں تو ہی انسان مانتا, ورنہ انسان مانے نہ. ان کل حبت و کل نبت, ہر دانا ہر پودا, و کل بذرت, ہر سیڈ, تمبت و تنمو, اگتا ہے اور نشو نما پاتا ہے, و ترتفع بامر خالقها, اور بلند ہوتا ہے اپنے خالق کے حکم سے. ولو شاء سبحانه لم تبدا رحلتها, اگر خالق نہ چاہے تو اس کا سفر شروع ہی نہ ہو, میں مر جائے بیچ. ولو شاء لم تتم قصتها, اور اگر وہ چاہے تو اس کا قصہ تمام ہی نہ ہو. ولو شاء لجعلها حطاما, اگر وہ چاہے تو اس کو چورا چورا کر دے, قبل ان تؤتی ثمارها, اس سے پہلے کہ وہ اپنے پھل لائے. وہی بمشیئت اللہ تقطع رحلتها من البدء الى الختام, اور وہ اللہ کے حکم سے لاتا ہے, کیا کرتا ہے, کاٹتا ہے اپنا سفر شروع سے آخر تک. وَتُقَدِّمُ نَفْسَهَا طَعَامًا لِلْإِنسَانِ, اور اپنے نفس کو انسان کے لیے کھانا بنا کے پیش کرتا ہے. سبحان اللہ. وَهُوَ يَعْصِي رَبَّهُ, اس حال میں کہ وہ اپنے رب کی نافرمانی کر رہا ہوتا ہے, اللہ کا نافرمان ہو رہا ہوتا ہے انسان, اور اسی انسان کے سامنے وہ حاضر ہوتا ہے کہ کھا لو مجھے. وَيُخَالِفُ أَمْرَهُ, اور اپنے رب کے حکم کی مخالفت کر رہا ہوتا ہے. بل قد يستعملها في معصيته, بلکہ وہ اس کو استعمال کرتا ہے اس کی نافرمانی میں. وَلَكِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ حَلِيمٌ يَمْنَحُهُمُ الثَّمَرَ, لیکن اللہ غفور ہے بردبار ہے, وہ انہیں پھل عطا کرتا ہے. وَيَسْمَحُ لِلنَّبْتَةِ أَن تَتِمَّ دَوْرَتَهَا, اور پودے کو اجازت دیتا ہے کہ وہ اپنا دورانیہ پورا کرے. وتکمل رحلتها, اور اپنا سفر مکمل کرے. ان اللہ لذو فضل علی الناس ولکن اکثر الناس
لا یشکرون، بے شک اللہ لوگوں پر بڑا فضل کرنے والا ہے لیکن لوگوں کی اکثریت شکر ادا نہیں کرتی. لہٰذا کہ ینظرون جب بھی آتا ہے تو اس میں غور و فکر بھی شامل ہوتا ہے، اور یرا جو ہے وہ دیکھنا ہے، رؤیا جسے ہم رؤیا سریعہ بھی کہتے ہیں نا، کہ عابرہ دیکھنے میں. اچھا یہ جو تبصرون ہے نا بصرا، یہ بھی تو دیکھنا ہے، اس کے اندر کیا خاص بات؟ اس میں بھی بصیرت آتی ہے. اچھا اس میں بھی غور و فکر اور سمجھ کے ساتھ ہیں. جزاک اللہ. والنبات والحيوان أمم وقبائل وأشكال وألوان لا يحصيها إلا الله. نباتات اور حیوانات امتیں اور قبیلے ہیں اور شکلیں اور رنگ ہیں مختلف، جن کو کوئی شمار نہیں کر سکتا سوائے اللہ کے. فالنبات منه ما هو معمر، نباتات میں کچھ کو تو لمبی عمر دی جاتی. کبھی آپ جی ٹی روڈ پہ سفر کریں نا تو بڑے بڑے درخت جن کی پھر شاخیں زمین میں جا کے دوبارہ اگ رہی ہوتی ہیں. وَمِنْهُ مَا هُوَ حَوْلِيٌ، کچھ سالانہ ہوتے ہیں. وَمِنْهُ مَا هُوَ فَصْلِيٌ، اور کچھ فصلی ہوتے ہیں، یعنی فصلی پودے، یعنی جو اپنے موسم میں آتے ہیں، موسمی جن کو کہتے ہیں، سیزنل. وَمِنْهُ الْأَبْيَضُ وَالْأَسْوَدُ، کچھ سفید اور سیاہ ہیں. وَمِنْهُ الْأَحْمَرُ وَالْأَصْفَرُ، کچھ سرخ اور پیلے ہیں. وَمِنْهُ الْأَخْضَرُ وَالْأَزْرَقُ، کچھ سبز اور نیلے ہیں. وَمِنْهُ زَهْرٌ بِلَوْنٍ، اور کچھ اس میں سے پھول ہیں اپنے رنگ کے ساتھ. وَزَهْرٌ بِلَوْنَيْنِ، کچھ پھول دو رنگ کے ہوتے ہیں. وَزَهْرٌ بِأَلْوَانٍ، اور کچھ پھول کئی رنگوں کے ہوتے ہیں، ملٹیپل کلرز کے ساتھ. وَمِنْهُ حُلْوٌ وَمِنْهُ مُرٌّ وَمِنْهُ حَارٌ وَمِنْهُ بَارِدٌ وَمِنْهُ مَالِحٌ، کچھ میٹھے کچھ کڑوے، کچھ گرم کچھ ٹھنڈے کچھ نمکین. وَمِنْهُ حَامِدٌ، کچھ کھٹے. وَمِنْهُ ثَمَرٌ بِنَوَى، کچھ پھل گٹلی والے. وَثَمَرٌ بِدُونِ نَوَى، کچھ پھل جیسے کیلا بغیر گٹلی کے. میں صبح جب تیاری کر رہی تھی نا، پڑھ رہی تھی اس کو، تو میں سوچ رہی تھی کہ اگر ہمارے اسٹوڈینٹس سیریس ہو جائیں، ایک ایک چیپٹر میں اتنی وکیبلری ہے کہ اب آپ دیکھیے سارے رنگوں کا ذکر آ گیا، سارے کھٹے میٹھے اس کی جو حالتیں ہیں ان کا ذکر آ گیا، پھر ان کی یعنی کہ مختلف حالتوں کا، مختلف قسموں کا، اس کے مختلف پارٹس جو ہیں درختوں کے اور پودوں کے ان کا. لیکن ہم اس کو سیریس نہیں لیتے. اگر ہم ان الفاظ کو وکیبلری کو ایک دفعہ یاد کر لیں نا، تو کتابوں پہ کتابیں ہم عربی میں پڑھتے چلے جائیں اور کمیونیکیشن بھی کر سکیں لوگوں کے ساتھ. لیکن بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں جن پر اگر انسان تھوڑی سی بھی زیادہ محنت کر لے نا، تھوڑی سی بھی، تو اس کا ریوارڈ بہت زیادہ ہوتا ہے، اس کے دور رس فوائد ہوتے ہیں. میں اب جو الحمدللہ جیسے تفسیر پڑھا رہی ہوں تو عربی تفاسیر پڑھتی ہوں، اللہ کا شکر ہے، تو مجھے کچھ دقت نہیں ہوتی، الا یہ کہیں کچھ تھوڑی بہت آگے پیچھے بات ہے تو وہ الحمدللہ گوگل ڈکشنری آپ دیکھیں، فوراً آپ کو انگلش میں اردو میں میننگ جو ہے وہ مل جاتے ہیں. یعنی کہ ایک دفعہ بیس بن جائے تو سیلف سٹڈی کچھ مشکل نہیں. اور جو سرمایہ عربی زبان میں کتابوں کا ہے نا، وہ اردو میں نہیں ہے، انگریزی میں نہیں ہے. دین پڑھنا ہے تو یہ زبان کم از کم پڑھنے کی حد تک آنی چاہیے. اب اس میں کیا مشکل ہے، یہ ساری تھوڑی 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 چیزیں ہر صفحے سے کچھ لفظ پکے کر لیں. انٹرسٹنگ لینگویج فرام مائی پرسنل ایکسپیرینس، جیسے اور لینگویجز آپ پڑھتے ہیں اس طرح سے نہیں، وہ آپ کو انجوائے کر رہا ہوتا ہے بندہ. اٹیچ بولنے میں اس کی ساؤنڈز، اس کے بولنا، پروننسیشن، اس کی فیلنگز، ہر چیز ایک معجزہ ہے. ام حکیمہ کی وصایا وہ تو اسے دہرا رہی تھی، تو اس میں نیچے انگلش ٹرانسلیشن بھی تھی اور اردو، لیکن مجھے اس طرح نہیں لگ رہا تھا. تصور اس کا جو لفظ تھا وہ مطلب جیسے ایمفسائز نہ اردو میں تھا اور نہ انگلش میں، میں سوچ رہی تھی کہ یہ عربی کا ہی وہ ہے کہ یعنی تصور سے وہ جو صورت بنتی ہے نا، تو وہ ہم اردو میں کہتے سوچو غور کرو، تو وہ صورت کہاں بنتی؟ امیجن کہیں تو وہ بس ایسے ہی کچھ خیال سا آ جاتا ہے، تصور میں تو بات ہی کچھ اور ہے. بالکل، اگر تھوڑی سی ایڈوانس سٹڈی میں آپ جائیں نا، اور جو فروق لغویہ ہیں ان کو اگر آپ دیکھیں، اور پھر حروف کے جو اثرات ہوتے ہیں، یعنی فے سے شروع ہونے والے حروف کے معنی، ہا سے شروع ہونے والے حروف کے معنی، یعنی ایک عجیب حیرت انسان کے اندر آتی ہے کہ اتنی زیادہ، مثلا غین سے شروع ہونے والے، غبار ہے، غمر ہے، غیرت ہے، ان سب ڈھانکنے کا ایک معنی آئے گا. فا سے پھٹنے کا ایک معنی آئے گا، کھلنے کا ایک معنی آئے گا. اسی طرح سین سے، یعنی ہر حرف کے پھر آگے فیلنگز ہیں. جیسے اگر آپ فروق لغویہ میں نہیں، لیکن یہ لسان العرب کی میں نے اپلیکیشن ڈالی ہوئی ہے، تو جب جیسے کوئی ایک لفظ میں دیکھتی ہوں تو وہ بہت سی اس کی ڈیٹیل آتی،
تو کہیں کہیں پھر وہ یہ چیزیں بھی ذکر کرنا شروع کر دیتے ہیں. ابن منظور کی جو ہے یہ ڈکشنریز میں یہ چیزیں مل جاتی ہیں. وَمِنْهُ ثَمَرٌ ظَاهِرٌ عَلَى الْأَرْضِ وَمِنْهُ ثَمَرٌ عَلَى رَأْسِ الشَّجَرِ وَمِنْهُ ثَمَرٌ فِي بَاطِنِ الْأَرْضِ. ظاہرٌ عَلَى الْأَرْضِ زمین کے اوپر پھیلے ہوئے ہیں, عَلَى رَأْسِ الشَّجَرِ درخت کے اوپر چڑھے ہوئے ہیں, اور کچھ نیچے سے زمین سے نکال نکال کے مولی گاجر ہم کھاتے ہیں. وَمِنْهُ مَا يَتَكَاثَرُ بِالنَّوَاتِ, کچھ میں گٹلیاں زیادہ ہوتی ہیں. مثلا زیادہ گٹلیاں کس میں ہوتی ہیں؟ اورنج کے اندر بیج زیادہ ہوتے ہیں. اور ہاں نہیں, لیکن کیوی تو وہ کھائی جاتی نہیں. جو انگور, یس انگور کے اندر وہ بار بار نکالنا پڑتا ہے اس میں سے. جی امرود. اچھا اس میں بھی بڑی حکمت ہے, ورنہ ہم جلدی جلدی پھل کھا جائیں, انجوائے نہ کریں. جب اللہ تعالیٰ اس میں گٹلیاں رکھ دیتا ہے نا, تو پھر ہم اس کو تو سیڈ لیس کا وہ مزہ ہی نہیں. اور پھر بعض وقت ان بیجوں کے اندر ایک خاص غذائیت ہوتی جو چاہیے ہوتی ہے انسان کو, اس کا اور ٹیسٹ ہوتا ہے. ایگزیکٹلی بالکل. اب بون لیس چکن کا کیا مزہ؟ فالسا, ہاں خود چھوٹا اور گٹلی بڑی, اور اس کو چوس چوس کے جو مزہ آتا ہے وہ صرف فالسا کھا کے نہیں آتا. بیر. وَمِنْهُ مَا يَتَكَاثَرُ بِالْعُرُوقِ, کچھ ایسے ہیں کہ جن کی رگیں کثرت سے ہوتی, ان کے اندر بھی وہ. ہاں وَمِنْهُ مَا يَتَكَاثَرُ بِالْأَغْصَانِ, اور کچھ برانچز جن کی کثرت سے ہوتی ہیں. وَمِنْهُ مَا هُوَ فِي الْبَرِّ وَمِنْهُ مَا هُوَ فِي الْبَحْرِ, کچھ خشکی پہ اگتے ہیں کچھ سمندر میں ہوتے ہیں. وَمِنْهُ مَا هُوَ رَطْبٌ, کچھ تر ہوتے ہیں. وَمِنْهُ مَا هُوَ يَابِسٌ, کچھ خشک ہوتے ہیں ڈرائی. وَمِنْهُ مَا هُوَ مَجْمُوعٌ كَالرُّمَّانِ, اور کچھ اس کی طرح مجموعہ ہوتے ہیں یعنی بیجوں کا جیسے انار. وَمِنْهُ مَا هُوَ مَفْرُودٌ كَالتَّمْرِ, اور کچھ جیسے اکیلے ہوتے ہیں کھجور کی طرح ایک ایک. وَمِنْهُ الْكَبِيرُ, کچھ بڑے. وَمِنْهُ الصَّغِيرُ, کچھ چھوٹے. وَمِنْهُ الْكُرَوِي, کچھ کروی سفیریکل جس کو کہتے ہیں نا, سفیریکل جی بیزوی شکل جیسے جیسے زمین. کرت الارض نہیں, جیسے گلوبل جس کو گلوبل آپ کہتے ہیں, گلوب کی طرح. وَمِنْهُ الْمُسْتَطِيلُ, کچھ لمبے طویل. وَمِنْهُ الْقَائِمُ, کچھ کھڑے. وَمِنْهُ النَّائِمُ, کچھ لیٹے ہوئے سوئے ہوئے. وَمِنْهُ الْمُعَلَّقُ, کچھ لٹکے ہوئے جیسے انگور لٹکے ہوئے ہوتے. فَسُبْحَانَ الْخَلَّاقُ الْعَلِيمُ الَّذِي خَلَقَ هَذِهِ الْمَوَالِيدَ الْمُخْتَلِفَةَ, پاک ہے وہ زبردست پیدا کرنے والا, خوب جاننے والا, جس نے مختلف قسم کی چیزیں پیدا کی. مِنْ اُمٍّ وَاحِدٍ, ایک ماں سے. موالید بچے. سبحان الذي خلق الازواج كلها مما تنبت الارض ومن انفسهم ومما لا يعلمون, پاک ہے وہ جس نے ہر طرح کے جوڑے پیدا کیے, اس میں سے جو زمین اگاتی اور ان کے نفسوں میں سے اور اس میں سے. یعنی کچھ تو ہم جانتے ہیں, کچھ جانتے بھی نہیں ہیں, لیکن پھر بھی ان کو استعمال کر رہے ہوتے ہیں. کتنی جڑی بوٹیاں وغیرہ ایسی ہوتی ہیں جن سے دوائیاں بن کے آتی ہیں اور ہم کھاتے ہیں, لیکن ہم نے کبھی ان کو دیکھا نہیں ہوتا. فما اجهل البشر بخالقهم, انسان اپنے خالق کے بارے میں کتنا جاہل ہے. وما اجرا اکثرهم على معصيته, اور ان کی اکثریت کتنی جرت کرنے والی ہے گناہ پر بھی. اولم يروا الى الارض كم انبتنا فيها من كل زوج كريم ان في ذلك لآيه وما كان اكثرهم مؤمنين, کیا انہوں نے دیکھا نہیں زمین کی طرف کتنے ہی اگا دیے ہم نے عمدہ نباتات. زوجین کریم یا نباتات کے لیے آتی تو عمدگی کے معنی میں آتی, بے شک اس میں ایک نشانی ہے اور ان میں سے اکثر مومن نہیں. واللہ سبحانہ خلق الانسان من تراب, اللہ سبحانہ تعالی نے انسان کو مٹی سے بنایا. من ہذہ الارض, اسی زمین سے. ثم یعیدہ, پھر اسی میں لوٹائے گا. بعد تمام اجلہ, اس کے زندگی کے یہ وقت یہ پورا ہونے کے بعد. ثم یخرجہ للبعث, پھر نکالے گا اس کو دوبارہ اٹھنے کے لیے. کما قال سبحانہ, جیسے اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے. واللہ انبتکم من الارض نباتا, اور اللہ ہی نے اگایا تم کو زمین سے اگانا. ثم یعیدکم فیہا, پھر وہ اسی میں تم کو لوٹائے گا. ویخرجکم اخراجا, اور اس سے تمہیں نکالے گا. نکاح سبحانہ اصناف الاشجار والنباتی وزینہا بالاوراق والازہار والثمار, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پیدا کیا درختوں اور نباتات کی مختلف قسموں کو.
اور انہیں مزین کیا اوراق اور پتوں اور پھولوں کے ساتھ اور پھلوں کے ساتھ. وجعل الاوراق زینۃ للاشجار, اور اس نے بنایا پتوں کو اشجار کی زینت. وسترن ولباسا للثمار, اور پردہ اور لباس پھلوں کے لیے. وبقایۃ لها من الافات التي تمنع کمالها, اور بچاؤ مختلف طرح کی آفات سے جو ان کو مکمل ہونے سے روکتی ہیں, یعنی کمال پرفیکٹ بننے سے روکتی ہیں. ولہذا اذا جردت الشجرۃ من الورق, اسی لیے جب درخت پتوں سے خالی ہو جاتا ہے, ماتت الشجرۃ, درخت مر جاتا ہے. وفسدت الثمرۃ, پھل بگڑ جاتا ہے. ولم ينتفع بها, اور اس سے فائدہ نہیں اٹھایا جا سکتا. جو لوگ لباس اور حجاب کے خلاف ہیں, ان کو سوچنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے تو پھلوں کو بھی حفاظت کے لیے لباس پہنایا ہے, حجاب پہنایا ہے, اور ان کو محفوظ کیا ہے. اگر وہ اس سے ہٹا دیا جائے تو بیکار ہو جائیں. ویکس اللہ عز وجل الاشجار کل سنۃ لباسا جدیدا من الاوراق, اور اللہ تعالیٰ درختوں کو ہر سال نیا لباس پہناتے ہیں. فَتَبَارَكَ اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ, بہت بابرکت ہے اللہ رب العالمین. الَّذِي يَعْلَمُ مَسَاقِطَ تِلْكَ الْأَوْرَاقِ وَمَنَابِتَهَا, وہ جو جانتا ہے ان پتوں کے گرنے کی جگہ اور ان کے اگنے. ہمیں نہیں پتہ چلتا ایک پتا گر کے کہاں گیا یا اڑ کے کہاں پہنچ گیا, لیکن اللہ کو سب پتا ہے. فَلَا تَخْرُجُ مِنْهَا وَرَقَةٌ إِلَّا بِإِذْنِهِ, نہیں نکلتا اس درخت سے ایک پتا بھی مگر اللہ کے اذن سے. ہر پتا اللہ کے حکم سے باہر آتا ہے. ولا تسقط الا بعلمه, اور نہیں گرتا مگر اس کے علم کے ساتھ. وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها الا هو, اسی کے پاس غیب کی کنجیاں ہیں جنہیں اس کے سوا کوئی نہیں جانتا. ويعلم ما في البر والبحر, اور وہ جانتا ہے جو خشکی میں ہے اور سمندر میں. وما تسقط من ورقه الا يعلمها, اور نہیں گرتا کوئی پتا مگر وہ اس کو جانتا ہے. ولا حبه في ظلمات الارض, اور نہ کوئی دانہ زمین کے اندھیروں میں. ولا رطب ولا یابس, نہ تر نہ خشک. الا فی کتاب مبین, پا کے رکھی جاتی ہیں. یعنی کوئی بھی چابی سامنے نہیں رکھی جاتی, کیونکہ پھر وہ مقصد ہی فوت ہو جاتا ہے تالا لگانے کا اگر سامنے ہی ہو, اور خاص طور سے چوروں سے تو چھپا کے رکھی جاتی. گھر میں بھی بچوں وغیرہ سے چھپا کے رکھی جاتی ہیں چابیاں, ساتھ ساتھ لیے لیے پھرتا ہے انسان. اور ایک وہ کنجیاں ہیں جو اللہ کے خزانے, وہ کتنا چھپا ہوا ہے, کسی طرح بھی نہیں سوچنی چاہیے بس, کیونکہ وہ دنیا کی کنجیوں سے ملتی نہیں. لیکن دنیا میں صرف ما ہی الا اسماء, صرف نام ہے. جس بھی غیب کی چیز کا ذکر, نام آخر ایکسپریشن کے لیے کچھ تو یوز کرنا تھا, لیکن کی طرح نہیں کہہ سکتے کوئی بھی چیز, کیونکہ ہم نے دیکھی نہیں, جانتے ہی نہیں, پتہ ہی نہیں. بس چابیاں کنجیاں کہیں گے, بس اتنا ہی کہیں گے. اور اب دیکھیں آپ کنجیاں کتنی قسم کی ہو گئی. کچھ سال پہلے تک تو صرف کیا ہوتا تھا, تالا اور چابی اس سے کھولتے تھے, پھر وہ نمبر شمبر آ گئے, نمبروں سے کھلنے لگ گیا. اور اب کیا ہوتا ہے, سوائپنگ کارڈز ہوتے ہیں, آپ سوائپ کریں اور ہاں آپ گاڑی کے اندر کیا ہوتا ہے, آپ گھر میں بیٹھے ہوتے ہیں, دو دفعہ ٹک دباتے ہیں اور وہ آن ہو جاتی, کھل جاتی, اے سی آن ہو جاتے ہیں, ساؤنڈ سسٹم اس کے آن ہو جاتے ہیں. ساؤنڈ سے بھی کھلتے ہیں, تھم سے کھلتے ہیں, تھم سے, سکینر سے کھلتے ہیں. کتنی قسم کی کنجی, آپ کس کنجی سے تشبیہ دیں گے اس کی. یس, کچھ نہ پوچھیں. ہوٹلوں نے تو عجیب قصہ کر دیا ہے, ایک دفعہ جاتے ہیں تو ایک طرح کے تالے ہوتے ہیں, اگلی دفعہ پہلے کارڈ بیچ میں ڈالتے ہیں, اب وہ کارڈ سامنے لگاتے ہیں. ہاں, اور واش روم کی بھی اسی طرح ہی, پانی اس طرح فلش اس طرح ہو رہا ہے, اور پانی وضو کرنے کے لیے بھی اسی طرح, ہاتھ کرو گے نیچے تو پانی آئے گا. پہلے آپ ڈھونڈتے رہتے ہیں بھی وہ کدھر ہے جسے کھولنا ہے, وقت ضائع, ہر جگہ وقت ضائع ہوتا ہے. ایسپیکٹ یہ بھی ہے کہ ہمارے لیے ساری چیزیں پھر کو ریلیٹ کرنا کتنا ایزی ہو گیا ہے نا. آئی تھنک آف صحابہ, سمعنا واطعنا, بالکل سبحان اللہ. انہوں نے ان چیزوں سے اللہ کی قدرت پہ غور کیا نا, کہ وہ کتنا قوی ہے, القوی العزیز, القہار الجبار, سب کچھ اس کے ہاتھ میں.
لیکن ہمارا دھیان چابیوں پہ جاتا ہے کہ وہ کس طرح کی ہیں. اللہ کی قوت اور قدرت اور علم پہ نہیں جاتا. اللہ کے علم کا کمال ہے نا, لا یعلم ہو الا ہو, غیب میں اس کا کوئی شریک نہیں, اور یہ ایمان اور توحید کا حصہ ہے. آپ ابھی کنجیوں کی بات کری تھی اور پھلوں کا اور نباتات کا ٹاپک چل رہا تھا, میں سوچ رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے پھلوں کے بیچ ایک چابیاں یہ نا بند کر دی ہیں, ہمیں نہیں پتا کہ اس چابی سے کتنا پھل کھلے گا, کتنا نکلے گا, کس قسم کا نکلے گا. یعنی ہر بیچ کا یعنی جو کوڈ جو بھی ہے, جو پاسورڈ ہے, اللہ ہی کو پتا ہے, اور اللہ ہی کو پتا ہے کہ اس بیچ سے تو درخت نکلے گا اس سے کتنے سو پھل آئیں گے. ہم تو گن بھی نہیں سکتے, شمار ہی نہیں کر سکتے. لا یحصیھا الا اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. چابیوں کی بات ہو رہی تھی تو جیسے چابیاں کوئی نہیں جانتا کہ اللہ کے خزانوں کی چابیاں کہاں ہیں اور کدھر ہیں, اور ہم اپنی چابیوں کا ذہن میں آتا ہے تو رکھتے ہیں گھر میں, جیسے بچوں سے ہی چھپا کے رکھتے ہیں, اس میں ہم خود بھول جاتے ہیں کہاں رکھی ہیں, اور وہ بچے ہی ہمیں ڈھونڈ کے دیتے ہیں کہ یہاں. ہماری حفاظت کا تو یہ حال, اور پھر اپنے خزانوں کا بھی خود ہی بتا دیتے ہیں کیا کیا ہے اس کے اندر. پھر بھی اتنا سب پتہ ہونے کے بعد بھی still we get so indulge in this world کہ اگر چابیاں اس طرح ہیں, خزانے ایسے ہیں, بالکل نعمتیں اس میں, اور بالکل, اور اس میں آپ دیکھیے کہ کسی بھی دعا کے مانگنے کے بعد مایوس ہونے کی ضرورت ہی نہیں, پورے یقین سے مانگے کہ اللہ آپ کے پاس تو خزانے ہیں, آپ کو دینے میں کیا کمی ہے, کیا مشکل ہے, یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ نہ دیں. آپ دے سکتے ہیں, آپ تو اسباب کے بغیر دے سکتے ہیں, مجھے بھی سبب کے بغیر چاہیے. مانگے اور الحاح کے ساتھ مانگتے جائیں, مانگتے جائیں, مانگتے جائیں. اب دیکھیں کہ کوئی انسان بھی آپ کے پاس آ کے بہت اصرار کرے تو آپ ڈھیلے پڑی جاتے ہیں. اللہ تو پھر اللہ ہے, وہ کیسے نہیں مانے گا. ہمیں مانگنا نہیں آتا, ہمیں دنیا سے بندوں سے کچھ چاہیے تھا نا, پھر بھی تھوڑا تکرار اصرار کر لیتے ماں باپ کے ساتھ, خاص طور پر بچے, کپڑا لینا ہے, کوئی سوٹ لینا ہے, کوئی زیور لینا ہے, کوئی پسند کی کوئی جوتا لینا ہے, کوئی چیز, اسمارٹ فون لینا ہے, لیپ ٹاپ لینا, کیسے کیسے کنونس کرتے ہیں. ہمیں کنونس نہیں کرنا, یعنی ہمیں اصرار نہیں کرنا, اللہ کے سامنے نہیں, بس ہاں اللہ کو پتا ہے خود ہی ہو جائے گا. نہیں, بندہ بننا نہیں آتا نا, بالکل. بالکل, وہ تو اللہ ہے نا. کنجی کا ورڈ کیوں ہے؟ اس لیے کہ اردو میں کنجی بھی استعمال ہوتا ہے, عربی میں مفتاح ہوتا ہے. شیخ توفیق کا ایک لیکچر تھا, اس میں وہ یہ بتا رہے تھے کہ میرے بچے ہیں اور وہ باری باری آ کے کوئی مانگتا ہے, کوئی چپ کر کے چلا جاتا ہے, لیکن ملتی آخری والی کو, کیونکہ وہ اتنا روتی ہے, اتنا روتی ہے کہ تنگ آ کے اس کو دے دیتے ہیں. تو میرا طرح سے اسی طرح مانگنا چاہیے. بالکل. میرے بھی جو بڑے بچے تھے نا, وہ بہت شریف تھے, یعنی تھوڑا بہت اصرار کرتے تھے, میں انہیں کنوینس کرتی, لاجک سے بات کرتی, پیار سے سمجھاتی, مان جاتے کہ ہاں ٹھیک ہے, نہیں لینی یہ چیز, جو نہیں دینا ہوتا تو مجھے نہیں دینا ہوتا. لیکن سب سے چھوٹے والے نے بہت چھوٹی عمر میں مجھ سے موبائل حاصل کر لیا, لیکن اس میں بھی بڑی حکمت تھی. وہ اس کے کام بھی ایک دو جگہ ایسا آیا کہ بس اللہ نے اس کو دوسری زندگی دی. ایک طرح سے پارک میں تھا ایک دفعہ, تو وہاں کوئی پیچھے لگ گیا اس کے, تو ہر چیز میں حکمت ہوتی ہے نا. بعض اوقات کوئی انسان تکرہ شیئن و یجعل اللہ فیہ خیرن کثیرا, آپ کو برا لگتا ہے کہ کیوں اس عمر میں نہیں دینی تھی یہ چیز, کیوں دی, لیکن اللہ تعالیٰ پھر دکھا بھی دیتا ہے کہ شاید اس کی وجہ یہ تھی. حکمتیں بعض اوقات بعد میں سمجھ آتی ہیں. لیکن میں اس سارے پروسیس کو سوچتی ہوں نا کہ میں کہاں سے دھوکہ کھا گئی. میں تو بہت فرم ماں ہوں, جو نہیں کرنا وہ نہیں کرنا, بس پتا ہوتا ہے نہیں کرنا, اس کے بعد بات ختم, چیپٹر کلوز, خلاص. اور جو کرنا ہے دلیل سے سمجھاؤ, اپنی لاجک دو, کنونس کرو تو مان جاؤں گی. نہ رونے کی ضرورت ہے, نہ چیخنے چلانے, کچھ کرنے کی ضرورت نہیں, صرف سمجھانے کی ضرورت ہے, سمجھا دو مجھے. لیکن بعض اوقات انسان کسی کے اصرار پر ایسا مجبور ہو جاتا ہے, انسان کہتے ہیں جان چھوڑو میری. تو میں سوچتی ہوں کہ اگر دنیا کی چھوٹی سی چیز کے لیے ہم انسانوں کی اتنی منتیں کر سکتے ہیں, تو اللہ کے آگے کیوں نہیں اصرار کرتے. ہمارے ہاتھ سے فیل ہونا ہوتا ہے, وہ پہلے سے لکھا ہوتا ہے, چاہے ہمارا دل نہیں چاہ رہا ہوتا, لیکن ہم وہ کر لیتے ہیں, اور اس کے بعد اسی میں ہمیں پتا کوئی خیر ہی تھی کہ جو ہم سے ہو گئی نا. کئی دفعہ میں خود بھی سوچتی ہوں کہ بڑی فرم ہو جاتی ہوں جو ان چیزوں میں, لیکن کئی دفعہ کوئی ایسی چیز ہو جاتی ہے لیکن اس میں پتا چلتا ہے کہ خیر نکل آتی ہے. بالکل. اور انسان پتا چلتی ہے نا کہ آپ جتنے بھی مضبوط ہو آپ کمزور ہیں. خلق الانسان ضعیفا,
انسان کمزور ہے، کچھ بھی اپنے بارے میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں ایسا اور میں ویسا، کچھ نہیں، کسی وقت بھی آپ کے ساتھ کچھ ہو سکتا ہے۔ تو اصل بات یہ ہے کہ ان ساری چیزوں کے ڈسکشن کا اصل مقصد اللہ کی طرف رجوع کرنا اور اللہ سے مانگنا، اور مایوس نہیں ہونا، کسی بھی چیز کی کمی پر مایوس نہیں ہو، بس مانگتے چلے جانا، کیونکہ اللہ کو مانگنا بہت پسند ہے۔ سب سے لیونگ ایگزامپل ہے، میرے خیال میں نے آج تک صحیح طرح کہا ہی نہیں تھا میں نے الوداع جانا، دس رمضان آئی پریڈ سو ہارڈ، مجھے تو بس میں نے آنا ہے ادھر، اور میں اللہ تعالیٰ سے کہتی تھی کسی طرح کوئی راستہ نکال دے، اور اللہ تعالیٰ کے ایوری ڈے آئی ایم کمنگ ہیئر، الحمدللہ۔ اسی لیے کہتے ہیں نا کہ اگر صدق ہوتا نا کسی بھی چیز کے اندر انسان کی، تو اللہ تعالیٰ اس کو دے دیتا ہے۔ اصل ہم میں سے ہر شخص قرآن کا حافظ بننا چاہتا ہے، کوئی ہے جو کسی نے کبھی نہ سوچا ہو میں حافظ بنوں؟ ہر شخص جو پڑھتا ہے نا کہ جو حافظ ہوگا اس کے درجے اتنے بلند ہوگئے، تو کہتا ہے ہم بھی بنیں۔ ہر شخص کسی نہ کسی درجے میں ضرور سوچتا ضرور ہے، یعنی یہ میرا گمان ہے ہر مومن کے بارے میں جس کو قرآن سے محبت ہے کہ وہ اسے اپنے سینے میں سمونا چاہتا ہے، کیونکہ جو چیز عزیز ہوتی ہے اس کو ہم دل میں رکھتے ہیں نا، ایسا ہی ہے نا، ہم قرآن سے محبت رکھتے ہیں، تو اگر واقعی سچی ہے محبت تو وہ دل میں لانے کی فکر کریں گے۔ لیکن اس کے باوجود میں اکثر سوچتی ہوں کہ میں کتنی سچی ہوں اس معاملے میں، اور کیوں مختلف طرح کی تاویلیں اور مشغولیات اور مصروفیات آڑے آ جاتی ہیں، کچھ تو ہونا ہی چاہیے۔ کبھی خوف وسوسے بھول جائیں گے کیا بنے گا، کہیں پکڑ نہ ہو جائے، مختلف چیزیں، لیکن پھر وہی بات ہے کہ اگر آپ واقعی سچے ہیں نا تو اللہ زندگی میں کبھی موقع دے ہی دے گا، کبھی مہلت مل ہی جائے گی۔ صدق مانگنا چاہیے اللہ ہم کو، اخلاص، صدق وہی اخلاص ہی ہے اصل میں، کسی بھی چیز کے لیے خالص ہونا، تو اخلاص مانگنا چاہیے، سارے کام ہی اخلاص کے ہیں۔ انما الاعمال بالنیات، بیج ہوگا تو پودا اگی جائے گا نا، نیت جو ہے وہ نوا سے ہے نا، گٹلی بیج، تو جب اس کا بیج ہی نہیں ہے تو اس پودے نے کہاں سے اگنا، ہوا میں تھوڑی کھڑے ہونے درخت۔ اس میں اگر انسان کا اور بیج کی لائف کا کمپیریزن کیا جائے، جیسے کہ بیج بہت ڈارکنیس میں نیچے زمین میں ہوتا ہے، پھر وہاں سے اس کو پھاڑ کر وہ نکلتا ہے، اور پھر جیسے کہ ابھی ہم نے پڑھا اس میں کہ وہ سرو کرتا ہے انسان کو، چاہے وہ گناہ کر رہا ہے یا چاہے وہ اللہ کا فرما بردار ہے، تو ایسے اگر ہم انسان بھی اپنی زندگی، یہ جو مشقت والی زندگی ہے، اس کو ایسے ہی بامقصد بنائیں اور دوسروں کے لیے اسی طرح کنڈیشنز کے بغیر سرو کریں، تو میرا خیال ہے کہ زندگی ہماری اپنی بھی بہت آسان ہو جائے گی اور دوسروں کی بھی۔ اور سیکنڈلی، جو ابھی اللہ کے اذن کی بات ہو رہی تھی، تو اس میں یہ سوچ رہی تھی کہ اگر جب بھی ہم پر کوئی مشکل آتی ہے، ہم لوگ اگر یہ سوچ لیں، بیج کی بات یاد کر لیں، کہ جب بیج زمین کو پھاڑ کر نکل سکتا ہے، ایک مالٹے کا بیج کتنا چھوٹا ہوتا ہے اور اسے کتنا بڑا درخت بنتا ہے، تو پھر بندے کو ایک امید دل میں جاگتی ہے کہ میں بھی اس مشکل سے نکل جاؤں گا۔ صرف یہ کہ اللہ سے دعا کی ضرورت ہے، اللہ کا اذن چاہیے، ہمیں اللہ کا حکم ہونا چاہیے، یقین ہونا چاہیے۔ وما هذا الجمال والزينة وهذه الثمار المتنوعة هناك جمال آخر، اس جمال اور زینت کے ساتھ اور ان مختلف پھلوں کے ساتھ وہاں ایک اور قسم کا جمال بھی ہے۔ فلو شاهدها الناس، اگر مشاهدہ کریں اس کا لوگ، وهي تسبح بحمد ربها، کہ وہ اپنے رب کی حمد کے ساتھ تسبیح بیان کر رہے ہیں، اغصانها واوراقها وازهارها وثمارها، اس کی ٹہنیاں، اس کے پتے، اس کے پھول، اس کے پھل، سب تسبیح کر رہے ہیں، سبحان اللہ۔ لشاہدوا امرن آخر، تو ایک اور چیز کا مشاہدہ کریں، ولرأوا خلقها بعین اخرى، تو اس کی تخلیق تو ایک اور ہی آنکھ سے اس کو دیکھیں، ولعلموا انها لشأن عظیم خلقت، تو وہ جان لیں، کون؟ انسان، جو ان میں غور و فکر کرے، کہ یہ سب لشأن عظیم خلقت، ایک عظیم کام کے لیے پیدا ہوئے ہیں، اور وہ اپنے رب کے آگے جھکنا ہے، اپنے خالق کے لیے مطیع ہونا ہے، جھکے ہوئے ہیں، بچھے ہوئے ہیں، اپنا کام کیے چلے جا رہے ہیں، اسی لیے تو مفید ہیں۔ یعنی ہر پودے کو یہ پتا ہے وہ کیوں پیدا ہوا ہے، کیا ہر انسان کو یہ پتا ہے وہ کیوں پیدا ہوا ہے؟ ہم اتنے تھے بڑے ہو جاتے ہیں، ہمیں نہیں پتا ہوتا ہم کیوں پیدا ہوئے اور ہم نے کیا کرنا ہے۔ فہی ساجدتن لربہا، وہ اپنے رب کے لیے سجدہ کر رہے ہیں، مطیعتن لخالقہا، اپنے خالق کے مطیع ہیں، الذی تسبح لہ السماوات السبع والارض ومن فیہن وان من شیء الا یسبح بحمدہ ولکن لا تفقہون تسبیحہم انہ کان حلیما غفورا،
ساتوں آسمان اور زمین اور جو اس میں ہے سب اس کی تسبیح کر رہے ہیں، کوئی چیز ایسی نہیں جو اس کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح نہ کرتی ہو، مگر تم ان کی تسبیح کو سمجھتے نہیں، بے شک وہ بردبار ہے بخشش فرمانے والا ہے۔ اسی طرح سجدے کا ذکر بھی آتا ہے دوسری جگہ، وللہ یسجد من فی السماوات والعزیز الجبار الکریم الرحمن، پاک ہے العزیز الجبار الکریم الرحمن، الذی یسبح له ویسجد له ویصلی له، وہ جس کے لیے تسبیح کر رہے ہیں، سجدہ کر رہے ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں، جمیع ما فی السماوات و ما فی الارض من الکائنات، کائنات میں سے زمین اور آسمان کی ہر چیز، وسبحان من تؤوب له الجبال بالتسبیح، پاک ہے وہ کہ پہاڑ اس کی طرف رجوع کرتے ہیں تسبیح کے ساتھ، وتحبط من خشیته الاحجار، اور اس کے ڈر سے پتھر گر پڑتے ہیں، لینڈ سلائڈنگ ہو جاتی ہے، وتتفجر بالماء من خشیته السم الصلاب، اور پھٹ پڑتی ہے پانی سے اس کے ڈر سے سخت چٹانیں بھی، ان تکون حمل الشجر وتقلبه من حال الى حال كتنقل احوال الجنين في بطن امه، ان تکون حمل الشجر، اگر درخت کا حمل ہو اور اس کا ایک حالت سے دوسری حالت میں تبدیل ہونا، تقلبی كتنقل احوال الجنين، جیسے منتقل ہوتے ہیں یا بدلتے ہیں جنین فیٹس کے احوال، فی بطن امه، اپنی ماں کے پیٹ میں، فبینما تر الشجرات عاریتن، اس دوران کہ تم درخت کو ننگا دیکھتے ہو، اذ کساها ربها بالزهر والورق احسن کسوتن، جبکہ پہنا دیتا ہے اس کا رب اس کو پھولوں اور پتوں کے ساتھ بہترین لباس، ثم اطلع فیها حملها ضعیفا صغیرا، پھر نمایاں ہوتا ہے اس میں اس کا حمل چھوٹا سا کمزور سا، یعنی مراد اس سے اس کے جو میرے خیال پھول نکلتے ہیں یا بیج نکلتے ہیں وہ اس کی طرف اشارہ ہے، ثم ساق الیہ غذاؤہ فی تلک العروق، پھر آ جاتی ہے اس کی طرف اس کی غذا ان چھوٹی چھوٹی رگوں میں، فتتغذى به كما يتغذى الطفل من لبن امه، سبحان اللہ، وہ جو رگیں ہوتی ہیں نا پودے کے اندر، ٹہنی میں، پتوں میں، رگیں دیکھیے کبھی، عروق، وینز، وینز دیکھیں نا وہ جو لکیریں سی ہوتی ہیں، وہ جیسے ماں کے سینے سے دودھ نکلتا ہے نا ان رگوں سے، ایسے ہی ان رگوں سے غذا ملتی ہے درخت کو، یعنی پتوں کو، پھولوں کو، پھلوں کو، ان رگوں سے غذا پہنچتی ہے، کھانا ملتا ہے، ثم رباه ونماه حتى استوى وكمل، پھر اس کو بڑھایا اور اس کو نشو نما دی یہاں تک کہ وہ درست ہو گیا اور مکمل ہو گیا، فسبحان العلیم القدیر، پاک ہے علم والا، قدرت والا، الذي اخرج ذلك الجني اللذيذ اللين الحلو، جس نے یہ پھل جو لذیذ ہے، نرم ہے، میٹھا ہے، وہ نکالا، من تلک الحطبۃ السماء، اس سخت لکڑی سے، فی تلک الارض الغبراء، اس غرد و غبار والی زمین سے، ان الذي احیاها لمحیی الموتى، بے شک جس نے اس کو زندہ کیا وہی زندہ کرے گا مردوں کو، انہ علی کل شیء قدیر، بے شک وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، ومن آیاته انک تر الارض خاشعۃ فإذا انزلنا علیہا الماء اهتزت وربت ان الذی احیاها لمحیی الموتى انہ علی کل شیء قدیر، اور اس کی نشانیوں میں سے ہے تم دیکھتے ہو زمین کو دبی ہوئی ہے کہ اس پر پانی اترتا ہے تو ہلنے لگتی ہے اور بڑھنے لگتی، بے شک وہ جس نے اس کو زندہ کیا وہی البتہ زندہ کرنے والا ہے مردوں کو، بے شک وہ ہر چیز پر، خوب کو اور نرم غذاؤں کو نا، تو ہمارے دانت وہ پریکٹس میں نہیں رہتے تو انار سخت ہوتا ہے تو وہ ذرا ہمارے دانتوں کی پریکٹس ہو جاتی ہے، اور اسی طرح جو گرمیوں کے پھل ہیں ان میں پانی بہت زیادہ ہوتا ہے اور ان میں گودا جیسے آم ہوتا ہے تو زیادہ تر گودے والے ہوتے ہیں، آلو بخارا وغیرہ، خوبانی، اور استاذہ میں کہتی کہ یہ ایک ایسے شخص کا مشاہدہ ہے جن کے ملک میں کم ہی درخت اگتے ہیں، اتنا زبردست مشاہدہ، اور ہم وہی بات ہے کہ ہم مشاہدہ ہی نہیں کرتے، تو اگر وہ یہ سب کچھ دیکھ جاتے تو پھر تو ہم کیوں نہیں دیکھتے، اور پھر وہ لکھ بھی سکتے ہیں، اصل کمال کی بات ہے اپنے خیالات کو الفاظ کا روپ دینا، اسی طرح ایسے بات آ رہی ہے نا کہ زمین پہ کریکس پڑتے ہیں پھر اس کے اندر پانی جاتا ہے پھر پھل لاتا ہے، تب اس کو سن کے آیات کو خیال پہلی دفعہ آیا کہ اسی طرح جب ہمارے دل سخت ہو جاتے ہیں نا
تو اس میں بھی پھر کوئی ایسا واقعات ہونا شروع ہو جاتا ہے جب کریکس ڈالنا شروع کر دیتے ہیں. جب کریکس آتے ہیں, خشیت آتی ہے, تو ہمیں نصیحت سمجھ میں بھی آتی ہے, یا پھر ہمیں وہ قرآن سمجھ میں آتا ہے. اور پھر جب اندر جاتا ہے تو پھر ہم کوئی ایسا عمل کر رہے ہوتے ہیں, عمل کے پھل اور پھر عمل کے پھل آتے ہیں, پھر وہ جو اس سے پہلے آ نہیں رہے ہوتے. جب جذب ہوتا ہے تو پھر ہی اس کے بعد کچھ نکلتا ہے, اگر اندر نہیں ہو تو باہر بھی کچھ نہیں آتا. اب جیسے ہمارے جانے کے دن آ گئے نا, تو ایک فکر پیدا ہوتی ہے کہ جیسے یہاں سے جائیں گے تو قرآن کے ساتھ کیسے جڑے رہیں گے. تو اس دن میں کیاری میں پودوں کو دیکھ رہی تھی, تو بہت زیادہ چھوٹے چھوٹے سے پودے اگے ہوئے تھے نا, تو میں سوچ رہی تھی کہ اس کا کیا مقصد ہے. تو پھر میں نے اس میں غور کرنا شروع کر دیا, تو میں نے کہا اس میں وہی پودا بڑھے گا نا جو مضبوط اپنی جڑیں نیچے سے مضبوط کرتا جائے گا, تو تبھی اسے اوپر بڑھے گا اور اپنا دائرہ اوپر سے بڑھاتا جائے گا. تو پھر مجھے خیال آیا کہ جیسے اگر ہمیں فکر ہو رہی ہے نا, تو جیسے جیسے ہم قرآن کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط کریں گے, جتنا نیچے ہماری جڑیں مضبوط ہوگی, تو ویسے ہم دوسروں کو بھی فائدہ پہنچا سکتے ہیں اور وہ ہمارے لیے اپنے لیے بھی فائدہ مند ہو سکتے ہیں. بیج تو ڈال دیا جاتا نا, تو پانی ہوتی ہے, روشنی ہوتی ہے, پھر وہ بیج پھلتا پھولتا ہے. کچھ پودے ہیں نکل تو آتے ہیں, لیکن وہ جیسے بارش میں, کیچڑ میں, کچھ میں ایسے بہ جاتے. اصل بتایا ہے کہ اپنے تنے پر کھڑے رہنا, استقامت کرنے سے پھر پھل آتا ہے. بالکل. یہ جو ہم اکثر یہ جو بات کر رہے ہیں ابھی کہ اسٹوڈینٹس کو خطرہ یہ ہوتا ہے کہ ہم یہاں سے, اصل بات یہ کہ اگر ہم ہلے تو پھر یہ تو یقینی سی بات ہے کہ پھر نئی تنا اس میں آئے گا. ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت کافی ہو جانی چاہیے. دو چیزیں تم میں چھوڑے جا رہا ہوں, مضبوط پکڑے رکھو گے کبھی گمراہ نہیں ہوگے, کبھی گمراہ. فکر کی ضرورت کیا, پکڑ لو ان دو چیزوں, قرآن و سنت کو مضبوط پکڑ لو, نہیں انشاءاللہ گمراہ ہوتے. ان کو چھوڑ دیا تو ہی سب کام خراب ہوں گے, اور وہی ہم کرتے ہیں. جب تک استادوں نے پکڑے رکھا, جب انہوں نے چھوڑ دیا تو ہم نے بھی چھوڑ دیا. ہاں چلے استاد کو ہی پکڑے رکھیں تو پکڑاتا رہے. ٹھیک ہے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.